جناب محترم، ہمارے ایک بھائی صاحب نے خط لکھا، اللہ جزائے خیر دے، آپ ہم ایشیائی مسلمانوں کو دین اسلام کے معاملات میں بال کی کھال نکالنے سے، دو ٹوک انداز میں بات کرنے سے نہیں ڈرتے، مگر جناب محترم کیا بات مانے ہے کہ آپ سعودی مسلمان بھائیوں کی تمام تر غلطیوں کو معاف کر جاتے ہیں اور کبھی ان کے بارے میں بیان نہیں کرتے؟ کیا یہ سبھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے پہلے سے بخشے گئے ہیں مسلمان ہیں، یا یہ مسلمان کہیں آپ کی معلومات کے مطابق لا خوف علیہم ولا هم يحزنون کی تفسیر بن گئے ہیں؟ ہم ایشیائی لا علم اور جاہل رہنے کے باوجود دین کے معاملے میں ہمیشہ احتیاط برتنے کی صحیح تو کرتے ہیں، مگر یہ منبع اسلام والے سبھی کچھ آج بھول کر لہو لعب میں مصروف ہو گئے ہیں، کیا ایسے مسلمانوں کے لیے آپ کے پاس کوئی نصیحت نہیں ہے؟ کہیں آپ کو زبان و قلم کی پابندی تو آڑے نہیں آ رہی ہے؟ ہاں ماشاء اللہ، یہاں اس کی آزادی نہیں ہے، مگر کل قیامت کے دن آپ سے اللہ سوال کرے گا کہ اے ربانی، تم تو بڑے بڑے تمطراق سے ایشیائی مسلمانوں اور عالموں کی بال کی کھال ادھیڑتے رہے، مگر سعودی کے مسلمانوں کو نصیحت کرنا کیوں بھول گئے؟ کہاں اس لیے تو نہیں کہ مملکت میں داخلہ ممنوع ہو جائے گا؟ ماشاء اللہ میرے عزیز، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، ماشاء اللہ بڑا اچھا خط لکھا آپ نے، یہ سب آپ کی دیکھیں اللہ تعالیٰ نے زیادہ گمان کرنے سے یعنی غلط فہمی رکھنے سے منع فرمایا، اجتنبوا کثیرا من الظن، اللہ نے فرمایا بچو بہت زیادہ دلوں کی نیتوں پہ حملہ کرنے سے، ان بعض الظن اسم، بعض گناہ گناہ ہوتے ہیں، بعض گمان جو ہوتے ہیں خیالات باطل گناہ کے درجے میں آتے ہیں۔ تو میرے عزیز میرے بھائی، اللہ تعالیٰ تو پوچھے گا جب، وہ تو آپ سے ہمارے بارے میں پوچھے گا، ہم آپ کی زبان سمجھتے ہیں، ہم آپ ہماری زبان سمجھتے ہیں، ہے نا؟ ہم ان کی زبان، جناب عالی ان کی زبان میں الحمدللہ علماء مشائخ موجود ہیں، اور جہاں کہیں بھی غلط بات ہوتی ہے ہمارے ساتھ یا ہم دیکھتے ہیں ہم منہ بول دیتے ہیں۔ اب ہم اس طرح سے سعودیوں کو اکٹھا کر کے تو تقریر نہیں کر سکتے، نہ ہمارے پاس اتنی طاقت ہے کہ میں انہیں سمجھا سکوں۔ جہاں تک برائی کوئی بھی دیکھی تو ہم نے بھائی اپنی طاقت بھر منع کیا۔ تیسری چیز یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ من رآ منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ وان لم یستطع فبلسانہ وان لم یستطع فبقلبہ۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب بھی تم میں کا کوئی شخص کسی بری چیز کو دیکھے تو اس کو روکے اپنے ہاتھ سے اگر طاقت ہے تو، اگر ہاتھ سے روکنے کی طاقت نہیں تو اپنی زبان سے، اگر زبان سے طاقت نہیں ہے دل میں اس کو برا سمجھے۔ تو میرے بھائی اگر آپ کے پاس طاقت نہیں یا ہمارے پاس طاقت نہیں تو ہم دل میں کم از کم اس کو برا سمجھیں، زبان سے کہہ دیں، آخر آپ نے اگر دیکھا تو آپ نے کیوں نہیں منع کیا؟ کیا آپ اللہ سے، اللہ تعالیٰ آپ سے نہیں پوچھے گا؟ بے شک پوچھے گا، کیونکہ آپ ہماری زبان سمجھتے ہیں، ہم آپ کے حالات سے واقف ہیں، ہم اور آپ ہم سے واقف ہیں، اور یہ جو منع کر رہے ہیں برائیوں سے یہ آپ کی خیر اور بھلائی کے لیے، تو ہمیں تو یہ سوچنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک بندے کے ذریعے ہدایت دے دی، یا اس کی باتیں ہماری سمجھ میں آ گئی، ہمیں برائی بتانے والا بھی مل گیا کہ چلو یار بری بات ہے چھوڑ دو۔ آپ کو بجائے یہ شکر ادا کرنے کے آپ کو سعودیوں کی فکر پڑی ہوئی ہے۔ اما اپنی فکر کرو بھائی، اللہ کے بندے اپنی فکر کرو، تو آپ سدھرو، اللہ تعالیٰ خیر کرے گا میرے بھائی، ان کو بھی سدھارنے والے علماء ہیں مشائخ، ان کی زبانوں میں خود بھی ہوتے ہیں، درس ہو رہے ہیں، سب کچھ ہو رہے ہیں، جو بھی جو برا ہے وہ برا ہے، چاہے وہ کعبے میں پیدا ہو، چاہے وہ ہندوستان میں پیدا ہو، چاہے وہ امریکہ یا لندن میں پیدا ہو۔